अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। सलाम फाउंडेशन की लाइव नशरियात लेकर मैं आपका मेज़बान इम्तियाज़ अहमद आपकी खिदमत में हाजिर। नाजरीन, एक तरफ कोविड, रेड जोन और लॉकडाउन और दूसरी बहुत सारे मसाइल दरपेश हैं, तो दूसरी तरफ ईद उल अज़हा, ख़ासकर अगर हम बात करें कुर्बानी के मुक़द्दस अय्याम आने वाले हैं। तो इस सिलसिले में जो कुर्बानी के मुतल्लिक़ कुछ मखसूस मसाइल है, तो उस सिलसिले में बात करने के लिए हमारे सामने मौजूद है काजी मोहम्मद इमरान साहब, जो कि शेखुल हदीस हैं दारुल उलूम बिलालिया से। काजी साहब, सलाम फाउंडेशन की लाइव नशरियात में आपका खैर मकदम। जज़ाकल्लाहु खैरा। काजी साहब, कुर्बानी का एक जो अहम मसला आने वाला है, तो आजकल के जो हालात है इस सिलसिले में कुछ और मसाइल हैं जो कि हम पिछले साल या उससे पहले देखने को नहीं मिलते थे। तो और बहुत सारे साथियों की भी दरख्वास्त हैं कि काजी साहब से इस सिलसिले में बात की जाए और सही मसाइल उन तक पहुँचाए जाए। सबसे पहले अगर हम बात करें कुर्बानी की अहमियत के मुतल्लिक, लोगों के सामने कुछ वजाहत करें, कुछ फ़ज़ाइल कुर्बानी के मुतल्लिक इस सिलसिले में। देखिए, बहुत अच्छी बात कारी साहब आपने पूछी है कि कुर्बानी की अहमियत, कुर्बानी की इफ़ादियत और इस्लाम में कुर्बानी का मकाम क्या है। तो हम सबको याद रखना चाहिए कि हम अल्लाह के बंदे हैं। हज़रत नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की उम्मत में हमारा नाम शुमार होता है। पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम से एक मौके पर सहाबी ने पूछा था, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये कुर्बानी क्या है? तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ये कुर्बानी तुम्हारे अब्बा सैयदुना हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जारी करदा सुन्नत है। सुन्नत कहते हैं पसंदीदा तरीके को, और फिर इस पसंदीदा तरीके को हज़रत नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने भी पसंद फरमाया। तो ये इसकी अहमियत आएगी। और इस्लामी अहकाम में जो मामलात की दर्जाबंदी होती है, उसमें कुर्बानी का जहाँ तक ताल्लुक़ है, कुर्बानी को फुक़हाए किराम वाजिब करार देते हैं साहिब निसाब पर, और दूसरी तरफ कुर्बानी को इस्लाम के शाइर में शुमार किया जाता है। इस्लाम के जो शाइर हैं, यानी वो चीज़ें जिसकी वजह से किसी मज़हब को पहचाना जाता है, उनको शाइर से ताबीर करते हैं। तो इस्लाम ने कुर्बानी को भी इस्लाम का एक शार करार दिया है। इसी तरह पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की एक और हदीस हमारे जहन में रहनी चाहिए, उससे कुर्बानी की अहमियत, जो आपके सवाल का एक अहम जुज़ था, कुर्बानी की अहमियत समझ में आ जाएगी। पैगम्बर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जो आदमी कुर्बानी करने की इस्तिताअत रखता है और फिर भी उसको कुर्बानी का इरादा नहीं है, उसको चाहिए कि वो हमारे ईदगाह के करीब भी ना आए। यानी पैगम्बर अलैहिस्सलाम अपनी ईदगाह में मना करते हैं उस आदमी के आने से जो आदमी वुसअत के बावजूद, ताकत के बावजूद कुर्बानी के इस अहम फरीज़े को अदा नहीं करता है या उसको अदा करने का इरादा नहीं है। इसी तरह पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जो मुबारक ज़िंदगी है, इस ज़िंदगी में भी हमें ये बात मिलती है कि 10 साल आप अलैहिस्सलाम ने मदीना तैयबा में गुजारे। चूँकि कुर्बानी, ईद वगैरह के अहकाम मदीना तैयबा में तशरीफ़ लाने के बाद नाजिल हुए थे। तो इन 10 सालों में कोई भी साल ऐसा नहीं गुजरा जिस साल आप अलैहिस्सलाम ने कुर्बानी न की हो, बल्कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम उमूमन आम सालों में 2-2 कुर्बानियाँ किया करते थे। इससे इसकी अहमियत ज़ाहिर होती है, इफ़ादियत ज़ाहिर होती है। जी काजी साहब, आपने बात की कि वुसअत के बावजूद जो शख्स कुर्बानी नहीं करता है, तो अहादीस में उसके लिए वईद आई है। जी। आजकल जो लोगों में अक्सर सुनने को मिलता है, आवाम में एक मसला कि साहिब वुसअत वो कुर्बानी का पैसा कुर्बानी के बजाय गुरबा में तकसीम करे, मोहताजों में तकसीम करे। क्या इससे उसकी कुर्बानी अदा हो सकती है, या ये कुर्बानी का नेमुल बदल सकता है? बहुत अच्छी बात है जो आपके जहन में इस मर्तबा आई है। ये मसला मोहतरम कारी साहब आज का नहीं है, बल्कि ज़माने दराज से कुछ लोगों के जहन में ये बात है कि हम कुर्बानी के पैसे को जानवरों के ज़बह में ख़र्च करने के बजाय
ہم اس کو مسلمانوں کی غربت کو دور کرنے کے لیے استعمال کریں. یہ صرف آج چونکہ وبائی مرض میں پوری دنیا اس کی لپیٹ میں آ چکی ہے، لیکن یہ آج کا مسئلہ نہیں ہے، بلکہ عقل پرستوں نے یہ مسئلہ اس سے پہلے بھی لے رکھا ہے. جہاں تک قربانی کے نعم البدل کا، قربانی کا کوئی متبادل ہے، تو خود قربانی ہی ایک متبادل ہے. آپ کو اگر آپ کے پاس وقت ہوگا، ہمارے سامعین کے پاس، ناظرین کے پاس، تو میں ان کو ذرا پیچھے تاریخ کی طرف لینا چاہوں گا. سیدنا حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے بہت عاجزی، انکساری، گڑ گڑانے کے بعد جب فرزند سے سرفراز فرمایا، بڑھاپے میں ان کو اللہ نے اولاد دے دی حضرت اسماعیل علیہ السلام کی شکل میں. حضرت اسماعیل علیہ السلام کی شکل میں اولاد پیدا ہونے کے بعد جب فلما بلغ معه السعی کا لفظ جو قرآن کریم نے ذکر کر دیا ہے کہ چلنے پھرنے کے قابل یہ بچہ ہو گیا، اور شاید باپ کو محسوس ہونے لگا کہ بڑھاپے کا سہارا آ گیا ہے، بڑھاپے کا سہارا مل گیا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے خواب میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کو منظر دکھایا، جس منظر میں وہ گویا اپنے بیٹے کو اللہ کی بارگاہ میں قربان کر رہے ہیں، ذبح کر رہے ہیں. اس خواب کا تذکرہ سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے کل اگلے دن اپنے بیٹے کے سامنے کیا. چونکہ بیٹا پیغمبر زادہ تھا تو بیٹے نے جواب دیا، مجھ سے پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو جو اللہ نے حکم دے دیا آپ کر گزریے، مجھے آپ اطاعت شعار بندوں میں پائیں گے، مجھے آپ فرما بردار بچوں میں پائیں گے. تو بوڑھے باپ نے اس بڑھاپے میں چھری اٹھائی، بچے کو تیار کیا، اور منی کی وادی آج بھی گواہی دیتی ہے کہ یہ باپ بیٹا اس حال میں اللہ کے حکم کے آگے نکل گئے، چھری چلائی. جتنی طاقت ابراہیم علیہ السلام کو اس وقت تھی انہوں نے پوری طاقت صرف کی. بیٹے نے گردن جھکائی، چھری کو حکم تھا کہ ہر جگہ کاٹنا ہے، لیکن اسماعیل کی گردن پر کوئی بھی خراش نہیں آنی چاہیے. اللہ کی حکمت ہے، مصلحت ہے، لیکن ابراہیم علیہ السلام کو جتنی وسعت اور جتنی طاقت تھی انہوں نے پوری طاقت صرف کر دی. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم دیا کہ آپ نے اپنے خواب کو پورا کر کے دکھلا دیا، قد صدقت الرؤیا، اور پھر فرمایا فدینا بذبح عظیم، ہم نے اب اس بیٹے کے عوض میں آپ کو ایک مینڈا، ایک بیڑ دے دیا، اب آپ اس بیڑ کی قربانی کیجئے، ہم یہ مان لیں گے کہ آپ نے اپنے بیٹے کی قربانی دے دی. تو قاری صاحب یہ تفصیل میں نے اس لیے عرض کر دی کہ اصل میں خود جانوروں کی قربانی یہ تو ہمارے جانوں کی قربانیوں کا متبادل ہے، ورنہ تو تجویز تو ہوا تھا خواب میں جان کی قربانی، لیکن پھر اللہ نے عید کے موقع پر جان کی قربانی کی بخشش کر دی اور فرمایا کہ جانور کی قربانی کرو تو میں جان کی قربانی مان لوں گا. ٹھیک اسی طرح جو نظریہ، جس نظریے کی آپ نے بات کی کہ قربانی کا پیسہ غریبوں میں تقسیم کیا جائے تاکہ ان کی غربت دور ہوگی، یہ اس معاملے کا ایک پہلو ہے. میں قربانی کرنے میں بھی غریبوں کی مدد ہوتی ہے، اس کی میں مثال عرض کر سکتا ہوں. یہ جو جانور ہم قربانی کے موقع پر خریدتے ہیں اور ان کی قربانی اللہ کے حضور پیش کرتے ہیں، یہ جانور بھی کسی غریب نے پالا ہے، اور وہ سال بھر ان جانوروں کو چاہے 2 چاہے 4 چاہے 5 چاہے 10 جتنی بھی اس کو وسعت ہوتی ہے، وہ سال بھر ان کو پالتا ہے، اور اس کا ارادہ بھی یہی ہوتا ہے کہ عید کے موقع پر قربانی کے لیے جانور بکیں گے تاکہ میں آئندہ سال کے لیے اپنے اہل و عیال کے نان نفقے کا انتظام کروں گا. اب جب آپ قربانی کا گلا گھونٹ دیں گے، جب آپ قربانی کے سلسلے کو بند کرنے کے در پہ ہو جائیں گے، وہ ہے کہ ایک عام طبقے کو آپ نے روزی سے محروم کرنے کے انتظامات کر دیے. ایک تو اس میں غریبوں کا قربانی کرنے میں غریبوں کا فائدہ ہے، جس فائدے کی مثال میں نے عرض کر دی، اور دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ قربانی کرنے میں صرف جانور کو قربان کرنا ہی مسئلہ نہیں ہے، بلکہ قربانی کرنے میں مذہب کے ایک شعار کو زندہ رکھنے کی بھی
اس میں ضرورت ہے، اور پیسہ دینے سے وہ شعار زندہ نہیں رہے گا. اس لیے قربانی کا کوئی متبادل نہیں ہے. قربانی کرنی ہے. جن پر بھی قربانی لازم ہو جاتی ہے، جو صاحب نصاب لوگ ہیں، ان کو قربانی ہی کرنی ہے. قربانی کے علاوہ وہ اس کا کوئی متبادل نہ تو تجویز کیا گیا ہے، نہ تجویز کیا جا سکتا ہے. شکریہ فائز صاحب. قربانی کی اہمیت پہ آپ نے بات کی. اب یہ بھی دیکھنے میں ملتا ہے گھر میں موجود چند افراد جن پر قربانی واجب ہوتی ہے، تو بہت سارے گھروں میں یہ رواج ہے کہ ان لوگوں کو چھوڑ کر میت کی طرف سے قربانی کی جاتی ہے. گھر میں جو موجود افراد ہیں جن پر قربانی واجب ہے، ان کو چھوڑ کر میت کی طرف سے قربانی کی جاتی ہے. تو اس سلسلے میں کیا اسلامی تعلیمات ہیں؟ دیکھیے، جو ہمارے گھروں میں، ہمارے خاندانوں میں، خاص طور پر مسلم امہ میں جو جذبہ ہے اپنے اموات کے متعلق ایصال ثواب کا، خاص طور پر اپنے والدین کے متعلق یہ جذبہ ہر ایک کے اندر ہوتا ہے کہ زندگی میں اپنے والدین کی کوئی خاص خدمت نہیں کر سکا، تو کم از کم اس بقرعید کے موقع پر میں ان کی طرف سے قربانی ادا کر کے، ایک تو ان کے ایصال ثواب کے جذبات ہوتے ہیں، اور اپنے والدین کو وہ ایک خراج عقیدت پیش کرنا چاہتے ہیں. یہ بہت اچھی نیت ہے، آدمی کو ایسا کرنا چاہیے. لیکن اس میں چند خرابیاں ہیں. وہ یہ جس کی طرف آپ نے اشارہ بھی کر دیا. دیکھیے، قربانی کرنا اسلام کا ایک فریضہ ہے، اسلام کا ایک حکم ہے، اور جو لوگ اس دنیا سے چلے گئے وہ اب اسلامی احکام پر عمل کرنے کے مکلف نہیں ہیں. ان کو اسلامی احکام پر اب عمل نہیں کرنا ہے. انہوں نے اپنی زندگی میں جتنا کیا وہ ان کے کام آ جائے گا. البتہ ان کے لیے ایصال ثواب کرنا جائز ہے. لیکن جو لوگ زندہ ہیں ان پر چونکہ یہ فریضہ عائد ہوتا ہے، اور ابھی تک وہ احکام کے پابند بھی ہیں، احکام کی پابندی بھی ان کو کرنی لازمی ہے. اس لیے جو لوگ زندہ ہے، گھر میں اگر 3-4 آدمی، 5 آدمی، جیسا کہ آپ نے ذکر کر دیا، اگر وہ صاحب نصاب ہیں تو قربانی ان کو اپنی طرف سے کرنی ہے. اس لیے کہ اموات کی طرف سے آپ قربانی کریں گے تو وہ نفل قربانی ہوگی، نفل ادا ہوگا، وہ ادا بھی ہوگا، ثواب بھی ملے گا. لیکن اگر آپ نے اپنا واجب چھوڑ دیا تو آپ کے نامہ اعمال میں آپ کا واجب چھوڑنے کا گناہ اس میں آ جائے گا. اس لیے اموات کی طرف سے قربانی کرنے سے پہلے آدمی کو چاہیے کہ وہ زندوں کی طرف سے قربانی کرے، اس لیے کہ زندوں پر یہ چیز لازم ہو جاتی ہے. اسی طرح اگر آپ اموات کی طرف سے قربانی کرنا چاہیں، بڑے جانور میں آپ ایک حصہ تجویز کر لیجئے، یہ میں پوری امت کے نام کر دیتا ہوں، تو ان کو اس کا ثواب مل جائے گا. اور باقی جو حصے بڑے جانور میں ہوتے ہیں، 7 حصے اس میں زیادہ سے زیادہ، اس میں آپ چند حصے اپنے زندوں کی طرف سے رکھ لیجئے تاکہ ان کا فریضہ ادا ہو جائے گا. اور اگر ایک آدھ حصہ اپنے اموات کی طرف سے رکھیں گے تاکہ آپ کا فریضہ بھی ادا ہوگا، اور آپ کے دل میں جو جذبہ ہے اپنے والدین کے متعلق وہ بھی آپ کا پورا ہو جائے گا. جی خالد صاحب، قربانی کے گوشت میں جو ہم تقسیم، مشہور ہے کہ ہم 3 تقسیم اس کی کرتے تھے. اگر پابندیوں کی وجہ سے، لاک ڈاؤن کی وجہ سے، یا احتیاط کی وجہ سے وہ ہم تقسیم نہیں کر پائے، بلکہ گھر میں رکھ لیا یا چند ہمسایوں کے یہاں پہنچا دیا اور وہ 3 تقسیمیں نہیں کی، تو کیا اس سلسلے میں قربانی پر کچھ اثر پڑ سکتا ہے؟ دیکھیے، قربانی کا جہاں تک تعلق ہے، آپ کے سوال پر میں آپ سے اجازت لے کر اور ایک اضافہ کرنا چاہوں گا. قربانی کا گوشت ہمیں تقسیم کرنا چاہیے، لیکن تقسیم کرنا لازم نہیں ہے. قربانی کرنا لازم ہے، جانور کو ذبح کرنا یا ذبح کرانا لازم ہے. قربانی کے گوشت کو تقسیم کرنا لازم تو نہیں، بہت اچھا ہے تاکہ آپ غریبوں کو، اپنے رشتہ داروں کو، اپنے پڑوسیوں کو اس قربانی میں شامل کر پائیں. لیکن اگر کسی وجہ سے آپ یہ تقسیم نہیں کر پائے تو پھر آپ اس کو اپنے گھر میں اپنے اہل وعیال پر خرچ کر سکتے ہیں. بلکہ آپ کو شاید بطور مزاح کے لیے، ہم نے جو ایام تشریق سنے ہیں، تشریق کا جو عربی لفظ ہے، تشریق کے معنی ہے سکھانا. اہل عرب گوشت کو سکھایا کرتے تھے، اور ہمارے ہاں اس میں تکبیرات کا اہتمام ہوتا ہے. 9 ذی الحجہ فجر کی نماز سے لے کر 13 ذی الحجہ عصر کی نماز تک، جو ہر فرض نماز کے بعد تکبیر پڑھی جاتی ہے، تو اس کو بھی ایام تشریق کہا جاتا ہے. لیکن عموماً جو عرف کی بات ہے تو قربانی کے گوشت کو سکھاتے تھے دھوپ میں وہ لوگ، اور سکھانے کے عمل کو کہتے ہیں تشریق. چونکہ آج خاص طور پر ہماری وادی کی اگر بات کریں گے، یہاں گوشت لوگ سکھاتے نہیں ہیں، البتہ فریز کر کے رکھ دیتے ہیں. وہ فریج میں رکھتے ہیں، فریزر میں رکھتے ہیں، یعنی وہ گوشت کو ٹھنڈا کرتے ہیں. تو گوشت کو ٹھنڈا کریں، ان کو ایام تبرید میں تبدیل کر دیں، تو گوشت کو ٹھنڈا کر کے جہاں بھی وہ اپنے پاس رکھنا چاہیں رکھ سکتے ہیں. آپ پڑوسی میں جتنا دینا چاہیں دے سکتے ہیں. بلکہ اور اضافہ کر دوں گا، آپ کے پڑوس میں جو بھی رہتا ہو،
जिस भी मिल्लत से उसका ताल्लुक हो, आप कुर्बानी का गोश्त हर एक इंसान को दे सकते हैं। अलबत्ता उस इंसान और उस पड़ोसी के जज्बात का ख्याल रखना चाहिए। अगर आपका पड़ोसी गोश्त खाने वाला है तो आप उसको दे सकते हैं, चाहे उसका ताल्लुक किसी भी मजहब व मिल्लत से हो। लेकिन अगर वो गोश्त खाने वाला नहीं है तो खामखा उनको तंग नहीं करना चाहिए। अपने पड़ोसियों को गोश्त देने में, खासतौर पर अगर बिरादरान वतन आपके पड़ोस में रहते हैं तो उनको गोश्त देने में उनके जज्बात का लिहाज रखना चाहिए। आखिर पर एक और बात काजी साहब, कुर्बानी किस पर वाजिब है? बहुत अच्छी बात है। कुर्बानी का जहाँ तक ताल्लुक है, कुर्बानी जो लफ्ज़ मैंने शुरू में अर्ज कर दिया था, कुर्बानी लाजिम है साहिब इस्तिताअत पर, जिसको उर्फ़ आम में कहते हैं साहिब निसाब। बहुत सारी चीज़ें, खासतौर पर ज़कात और कुर्बानी के लिए निसाब को अहमियत दे दी गई है कि जिस आदमी के पास निसाब के बकदर माल होगा तो उस पर कुर्बानी और ज़कात लाजिम हो जाती है। अलबत्ता कुर्बानी और ज़कात में एक फ़र्क हो जाता है। कुर्बानी के लिए निसाब में चंद ही चीज़ों को देखा जाता है और कुर्बानी में उससे और ज़्यादा चीज़ों को देखा जाता है। मसलन ज़कात के लाजिम होने के लिए ज़रूरी है हम देखते हैं इसके पास सोना क्या है, चांदी क्या है, नकद पैसा कितना है, और अगर ये किसी चीज़ की तिजारत करता है वो तिजारत की मालियत क्या उसकी बन जाती है। लेकिन कुर्बानी का जहाँ तक ताल्लुक है, कुर्बानी में कहा जाता है कि एक आदमी को अपनी रोज़मर्रा ज़रूरियात पूरा करने के लिए जिन जिन चीज़ों की ज़रूरत है उनको छोड़कर अगर इसके पास और कुछ माल है, उसकी मैं मिसाल अर्ज कर दूंगा। हमें कपड़ा पहनने के लिए 2-4 जोड़ों की ज़रूरत पड़ती है। ख़ासतौर पर हमारे जो ख़वातीन हैं, माएँ बहनें हैं, उनके पास इतने कपड़े होते हैं कि वो अगर साल भर भी नया नया कपड़ा पहनते रहें तो उनको शायद दोबारा एक कपड़े को पहनने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसी तरह हमारी ख़वातीन अक्सर बेशतर उनको शादी के मौके पर बर्तन मिलते हैं, क्रॉकरी मिलती है, खासतौर पर तांबे के बर्तन यहाँ वादी में मिलते हैं, और उनको वो उम्रू कभी इस्तेमाल भी नहीं करते हैं। इस माल पर अगर ज़कात लाजिम नहीं हो जाती है, लेकिन ये माल, चाहे ये कपड़े हों, चाहे ये तांबे के बर्तन हों, चाहे उसकी क्रॉकरी हो जिसको वो साल भर भी इस्तेमाल नहीं करते हैं, इसकी कीमत अगर 612 ग्राम चांदी के बकदर बन जाती है तो ये लड़की या ये मर्द साहिब निसाब कहलाता है। इस पर ज़कात तो लाजिम नहीं होगी, अलबत्ता इस पर कुर्बानी लाजिम हो जाएगी। खुलासे कलाम ये, हर वो आदमी जिसके कब्जे में ईद के दिन 612 ग्राम चांदी की कीमत के बकदर अपनी ज़रूरत से ज़ायद कोई भी माल हो तो उस पर कुर्बानी लाजिम हो जाएगी। शुक्रिया काजी साहब। आप देख रहे थे सलाम फाउंडेशन के लाइव नशरियात। बात कर रहे थे मसाइल पर काजी मोहम्मद इमरान साहब, जो कि शेखुल हदीस हैं दारुल उलूम बिलालिया से। तो इजाज़त दीजिए अपने मेज़बान इम्तियाज़ अहमद और कैमरामैन सुहेल मिस्कीन को। खुदा हाफिज़। Allah